बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मैं आपका अपना एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर मोहम्मद अली आपके अपने यूट्यूब और फेसबुक प्लेटफॉर्म डॉक्टर एम अली एस्ट्रोलॉजर से आपसे मुखातिब हूँ ढेरों दुआओं के साथ। और दुआएं मेरी हमेशा आप लोगों के लिए यही हुआ करती हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके लिए और आपके प्यारे रिश्तों के लिए दीन और दुनिया की आसानियाँ पैदा फरमाए। आमीन सुम आमीन। व्यूअर्स, ये जो हफ्ता है, नया हफ्ता स्टार्ट हुआ है, नई उमंगें हैं, नई दुआएं हैं और नई आरजुएं हैं। अल्लाह ताला ये हफ्ता भी हमारा जो है वो बहुत कामयाब हमारे लिए करे, अपनी रहमतें नेमतें बरकतें हम पर नाजिल फरमाए। आमीन सुम आमीन। इसके अलावा मैं आपसे ये कहना चाहूँगा कि अगर आप वीडियो फर्स्ट टाइम देख रहे हैं और वीडियो अगर आपको पसंद आती है तो काइंडली चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, और अगर वीडियो पसंद आई है तो फिर लाइक भी कर लीजिए और कमेंट जो है वो आप ज़रूर कीजिए। उससे ये होता है कि फीडबैक एक तो मिलती है और दूसरा ये कि पता चलता है कि काम को और कैसे आपके हिसाब से बेहतर किया जा सकता है। इसके अलावा अगर कोई आप लोग जायचा अपना बनाना चाहें, हॉरोस्कोपिक कंसल्टेशन लेने चाहें, कोई रंग रोशनी खुशबू और सबसे ऊपर कुरान पाक की मदद से कोई आपके जो नफ्सियाती मसाइल हैं, कोई दुनियावी मसाइल हैं, तो उनके हल के लिए अगर कंसल्टेशन आप लेना चाहें तो जो मेरी इस्तेदाद मुझे अल्लाह ने अता की उसके हिसाब से बेस्ट कंसल्टेशन आपको मिलेगी इंशाल्लाह। और इसके अलावा कॉर्पोरेट कंसल्टेशन के लिए भी अगर आप कांटेक्ट करना चाहें तो ये नंबर्स जो हैं ये दो डिस्प्ले हो रहे हैं स्क्रीन के ऊपर। इनके ऊपर आप अपना जो है अपॉइंटमेंट फ़ोन करके बुक कर सकते हैं। एक फ़ी है वो, ये पेड सर्विस है, इसके लिए आप एक नॉमिनल सी फीस है वो पे करते हैं और उसके बाद आपकी अपॉइंटमेंट और कंसल्टेशन जो है वो मेरे साथ हो जाती है। जी नाज़रीन, जो हमारा लास्ट बट नॉट द लीस्ट की मैं बात करता हूँ, बुर्ज, सितारा, ज़ोडिएक साइन, हूत जो है वो है इसको पाइसेस बोलते हैं इंग्लिश में, और हूत या हौत इसको बोलते हैं अरबी उर्दू फारसी में। इसका जो अरसा है वो 20 फरवरी से 20 मार्च तक का कंसिडर किया जाता है। यानी जो अफराद जिस जेंडर से भी आपका ताल्लुक है, अगर इन तारीखों में पैदा हुआ तो समझ लीजिए कि आपका बुर्ज, सितारा या ज़ोडिएक साइन जो है वो हूत या पाइसेस है। ये वाटर एलिमेंट का ज़ोडिएक साइन है। इसका यानी जो है ये पानी आबी बुर्ज है और इसका ताल्लुक जो है वो नेपच्यून के साथ है। और इसका वैसे जो हाकिम सैयारा मुश्तरी भी है, मुश्तरी ही है बेसिक तो, मगर मॉडर्न एस्ट्रोलॉजी के अंदर नेपच्यून को भी पढ़ा जाता है इसके हाकिम सैयारे के तौर पे। अच्छा, इससे रिलेटेड जो हरूफ हैं जिनसे नाम रखने चाहिए वो दाल और चे हैं, ठीक है जी। और इससे मंसूब जो दिन है वो जुमेरात का दिन है, और जिन दिन सारे जो है वो बेहतरीन होते हैं। नंबर इसका लकी नंबर 3 है। कन्फिगरेशन नंबर भी सोलर सिस्टम के अंदर 3 में कंसिडर किया जाता है। और नीला और सब्ज रंग जो है वो इसके लिए बेहतर रंग कंसिडर किए जाते हैं। और वो पत्थर जो आपकी तकदीर को तो यकीनन नहीं तब्दील कर सकते, जेमस्टोन्स, हाँ, आपकी सेहत जिस्मानी, सेहत रूहानी, दिमागी सेहत, नफ्सियाती सेहत, उनको बतौर दवाई उसके अंदर बेहतरी कर सकते हैं अगर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का हुक्म हो तो। वो पत्थर हैं रूबी, जर्द अकीक और जर्द पुखराज। ठीक हो गया जी। अब हम बढ़ते हैं इस हफ्ते की तरफ। एरीज वाले जो हैं, मैं हमेशा इनके ऊपर इसकी बात करता हूँ कि ज़ाहिर है इंसान के कुछ पर्सनल एक्सपीरियंसेस होते हैं, देखा जाता है। एरीज जो है एक ख़ास किस्म का बुर्ज है, और मैं इसलिए हमेशा ये बात करता हूँ। लोग एक दो लोग हैं जिनको मालूम है कि शायद उनके लिए ये बात हो रही है, इतनी वो बात नहीं होती, ओवरऑल सबकी बात है। क्योंकि फिक्स वही 2-3 लोग जो हैं वो कमेंट कर रहे होते हैं, तो प्लीज डोंट टेक इट पर्सनल, इट्स नॉट अबाउट यू ओनली, इट्स अबाउट ऑल एरीज। तो कुछ अफराद जो है ना एरीज के, अगर उनका देखें, ये है खैर बरकत से रिलेटेड इनका प्लैनेट जो है, रूलिंग प्लैनेट, अगर ये नेगेटिव हो जाता है ना ज़ायचे में, तो मैंने ये देखा है कि बहुत सारे मुश्तरी हजरात जो हैं बहुत ज़्यादा नेगेटिव हो जाते हैं, वो विलन का रोल जो है वो प्ले करना शुरू कर देते हैं, मगर ये उस तरफ बहुत कम जाते हैं।
یہ سافٹ ہارٹڈ لوگ ہوتے ہیں، بہت نرم دل لوگ ہوتے ہیں، اور زیادہ تر ان میں جو خصوصیات ہوتی ہیں نا وہ نرم دلی کی ہوتی ہیں۔ اچھا، اس ہفتے کی ہم بات کر لیتے ہیں کہ کچھ افراد جو ہیں پائسز، ان کی گھریلو رنجش میں اضافہ ہوتا ہوا نظر آتا ہے، اور اس ہفتے میں اگر مطلب آپ کی استطاعت ہے تو ہلی ریجنز کی طرف اگر جا سکتے ہیں تو ضرور جائیں۔ سردی ہے، سردی کو صحیح جو لوگ انجوائے کرنا چاہتے ہیں ضرور کریں، نظر بھی آتا ہے کہ جائیں گے شاید آپ لوگ۔ اور دوسرا یہ ہے کہ دوسرے لوگوں کو اپنے معاملات میں انٹرفیرنس نہ کرنے دیں، اس چیز کا موقع نہ دیں۔ اس ہفتے میں آپ کے جو مسائل چلتے آ رہے ہیں ان میں کچھ پیش رفت ہوتی ہوئی نظر آتی ہے، اور قسمت جو ہے وہ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کا ساتھ دیتا ہوا نظر آتا ہے۔ آپ نے صرف یہ کہ اپنا جو حوصلہ ہے نا اس کو انٹیکٹ رکھنا ہے، کیونکہ آپ کو مسئلہ آ جاتا ہے کئی بار انرجی لیولز کے ڈرین ہونے کا، انرجی لیولز آپ کے لو ہو جاتے ہیں، ہمت نہیں ہارنی۔ میں نے آپ سے کہا کہ آپ اچھے لوگ ہیں، نرم دل لوگ ہیں، خوبصورت دل والے لوگ ہیں، مگر یہ کہ حوصلہ جلدی ہارنے کی کوشش کرتے ہیں، وہ نہیں کرنا آپ نے، کنفیوژن نہیں ہونے دینی اس ہفتے میں بھی۔ باقی جس کام کو کرنے کا تہیہ کیا ہے نا اس کو ہر حال میں مکمل کریں، اللہ تعالیٰ کی تائید اور نصرت جو ہے وہ آپ کے ساتھ ہے اور رہے گی انشاءاللہ۔ ورنہ یہ نا کہ آپ نے اگر مثال ہے آپ جاب کر رہے ہیں یا آپ بزنس میں ہیں، آپ نے کوئی ٹائم لائن فکس کی ہوئی ہے، آپ نہیں کر پائیں گے تو پھر خدا نہ خواستہ شرمندگی کا معاملہ جو ہے وہ سامنے آ سکتا ہے۔ اور دوسرا یہ کہ جو پائسز خاص طور پہ کنسٹرکشن بزنس سے وابستہ ہیں اور سرمایہ کی کمی کی وجہ سے آپ کا تعمیراتی کام جو ہے وہ رکا ہوا ہے، تو اس ہفتے انشاءاللہ آپ کا کام جو ہے وہ دوبارہ شروع ہوتا ہوا نظر آتا ہے اللہ کی مہربانی سے۔ اور جو ہے نا اوور آل بزنس والے لوگ یا نئے جو جاب ڈھونڈنے والے لوگ ہیں وہ نئے ایگریمنٹس اس ہفتے میں سائن کرتے ہوئے انشاءاللہ نظر آتے ہیں، اور مالی معاملات میں اس ہفتے میں بہتری آئے گی آپ کے انشاءاللہ تعالی۔ اور یہ ہے کہ کوئی پرانی اگر تکلیف ہے، صحت سے ریلیٹڈ بات کر رہا ہوں، تو اس کا علاج کرنا یا شروع کرنا نئے سرے سے وہ بہتر رہے گا انشاءاللہ تعالی، کیونکہ اس ہفتے میں اگر آپ علاج معالجہ شروع کرتے ہیں تو افاقہ جو ہے وہ ہونے کے چانسز بہت زیادہ ہیں انشاءاللہ تعالی۔ اور یہ ہے کہ جو کاروباری افراد ہیں، جو دفتری افراد ہیں، جو جاب کر رہے ہیں، اس ہفتے میں اوور آل اب آپ کے اسپیسیفک آپ کے جو فیلڈز ہیں ان سے ریلیٹڈ آپ کی کارکردگی بہتر رہتی ہوئی نظر آتی ہے انشاءاللہ تعالی۔ اور سوری، آپ جو بھی کوشش کریں گے کاروبار میں ہو، جاب میں ہو، اس کو سراہا جائے گا انشاءاللہ تعالی، لوگ پسند کریں گے آپ کے ایفرٹس کو۔ اور باقی یہ ہے کہ بچوں سے ریلیٹڈ جو ہے نا تعلیمی امور، ان کے اندر تھوڑی سی پریشانی آ سکتی ہے، تو اس کو ذرا پازیٹیولی دیکھیں کہ بچے جو ہیں ان کی ویکنیسز کیا ہیں، ان کی اسٹرینتھس کیا ہیں، کس طریقے سے آپ ان کو پڑھائی میں روا رکھ سکتے ہیں۔ اس ہفتے میں غور فکر کریں، ان کو ایک اسٹریٹجی، ایک پلان بنا کے دیں بچوں کو، چیزیں جو ہے وہ ٹھیک ہوں گی انشاءاللہ تعالی۔ باقی مذہب سے لگاؤ میں آپ کا اضافہ ہوتا ہوا اس ویک میں نظر آتا ہے انشاءاللہ تعالی، اور کسی دعوت میں آپ لوگ اس ویک میں کسی اچھی بڑی دعوت میں، شادی کی تقریب ہو سکتی ہے یا کوئی اس طرح کی فنکشن، کوئی اس طرح کی پارٹی یا فنکشن ہو سکتا ہے، اہل خانہ کے ساتھ آپ اس کے اندر شریک ہونے کا آپ کو موقع ملے گا اور شامل ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں آپ۔ اور جو رشتوں سے ریلیٹڈ معاملات ہیں نا، شادی ہے، نکاح ہے، منگنی ہے، اس سے ریلیٹڈ معاملات بھی گریجولی آہستہ آہستہ جو ہے وہ آگے بڑھتے ہوئے پازیٹیو وے میں انشاءاللہ نظر آئیں گے آپ کو۔ آپ لوگوں نے اس ویک میں کوشش یہ کرنی ہے کہ ہفتے والے دن یا منگل والے دن گوشت کا صدقہ دینا ہے، ٹھیک ہے؟ اور صدقہ جو ہے وہ کوشش یہ کریں کہ کسی مستحق کو دیں، اور مستحق آپ کو پتہ ہے کہ اپنے گھر سے لے کے چیریٹی بگنز ایٹ ہوم والی بات ہے، وہاں سے لے کے آپ کے محلے دار بھی جو ہیں وہ ہو سکتے ہیں، ایک اچھی ریزنیبل کوانٹٹی اگر آپ استعداد رکھتے ہیں تو
صدقے میں دیجیے ہفتے والے دن یا منگل والے دن۔ اور دوسرا یہ کہ اپنی عبادات کو انٹیکٹ رکھیں، درود و سلام کی کثرت کریں۔ اللہ رب العزت ہمہ وقت یہ خوبصورت عمل کرنے میں اپنے فرشتوں کے ساتھ مصروف عمل ہے، اور آپ کا تعلق جس مذہب سے ہے، جس مسلک سے ہے، جس فرقے سے ہے، اپنا تعلق اپنے کریٹر اللہ رب العزت کے ساتھ ٹھیک رکھیں۔ آپ کے مذہب، فرقے، مسلک میں جو بھی میڈیٹیشنز ہیں وہ اللہ سے ریلیٹ کرتی ہیں نا، آپ وہ جاری رکھیں۔ اس کے علاوہ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اس ویک میں آپ نے کوشش یہ کرنی ہے کہ آپ لوگ یا اللہ یا کافی یا باقی، یا اللہ یا کافی یا باقی، اس کی تسبیحاں آپ جو ہیں وہ ہر نماز کے بعد بھی پڑھ سکتے ہیں 3، یا پھر آپ وہ 1500 دفعہ جو ہے وہ آپ کر سکتے ہیں عشاء کی نماز کے بعد۔ اور اول آخر ظاہر ہے آپ نے درود شریف ضرور پڑھنا ہے، 3 دفعہ پڑھیے، 5 دفعہ، 7 دفعہ، 11 مرتبہ یہ پڑھیں، اللہ تعالیٰ سے دعا کریں۔ اور سبز یا نیلا رنگ جو ہے نا وہ اپنے استعمال میں رکھیں۔ اللہ تعالیٰ کی ڈھیر کرم نوازی جو ہے نا وہ آپ کے ساتھ رہے گی۔ سب کے لیے دعا کرتا ہوں جی، اللہ تعالیٰ سب کے لیے خیریت والے معاملات کرے۔ اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔